ہم لوگ اس وقت اس بچی کے روم میں موجود ہیں جس بچی کو ان لوگوں نے نکال کے اتنا ہریس کیا تھا کہ وہ بچی اس وقت سے اب تک رو رہی ہیں, اور انہوں نے اتنا مجبور کیا اس کو کہ جو ہے وہ اس کے پاؤں میں گر کے اس سے معافی منگوائی گئی ہے. یہ ہمارے اسسٹنٹ کمشنر ندا کاظمی نے کیا ہے اس بچی کے ساتھ. بچہ آپ بتاؤ گے ان کے ساتھ ہوا کیا تھا, کیا ایشو کیا ہوا ہے, کیا انہوں نے کوئی بدتمیزی کی یا کیا ایسا ہو گیا تھا کہ انہوں نے جو ہے اس حد تک گئیں کہ ان سے جو ہے پاؤں میں گری ہیں. یہ بچی ابھی تک رو رہی ہے اس وقت سے, اب تک وہ اتنا اس کی سیلف ریسپیکٹ کو جو ہے. ہم لوگ اس وقت اس بچی کے روم میں موجود ہیں جس بچی کو ان لوگوں نے نکال کے اتنا ہریس کیا تھا کہ وہ بچی اس وقت سے اب تک رو رہی ہیں, اور انہوں نے اتنا مجبور کیا اس کو کہ جو ہے وہ اس کے پاؤں میں گر کے اس سے معافی منگوائی گئی ہے. یہ ہمارے اسسٹنٹ کمشنر ندا کاظمی نے کیا ہے اس بچی کے ساتھ. بچہ آپ بتاؤ گے ان کے ساتھ ہوا کیا تھا, کیا ایشو کیا ہوا ہے, کیا انہوں نے کوئی بدتمیزی کی یا کیا ایسا ہو گیا تھا کہ انہوں نے جو ہے اس حد تک گئیں کہ ان سے جو ہے پاؤں میں گری ہیں. یہ بچی ابھی تک رو رہی ہے اس وقت سے, اب تک وہ اتنا اس کی سیلف ریسپیکٹ کو جو ہے.